दोस्तों खुश आमदीद इस लाइव नेशत में। जिस तरह से हम सभी लोग जानते हैं, वाक़फ़ है कि पिछले कई दिन से लगातार जब से ये हिंद पाक के दरमियान जो कशीदगी जो यानी सीमाओं पे जो कशीदगियाँ जो है काफ़ी ज़्यादा जो है फैल चुकी है, तो उसके बाद ही हमने देखा कि हालात जो है दिन ब दिन जो है अबतर बनते जा रहे हैं। तो आपको बताना चाहेंगे कि हम लगातार देख रहे हैं कि आज आला सुबह ही ये खबर जब सामने आई कि ADDC जो यानी उसकी जो है इस पूंछ यानी वहाँ पे शेलिंग, पाकिस्तान शेलिंग में उसकी भी मौत वाक़ा है। तो कुल मिलाकर कहेंगे कि लगातार हम देख रहे हैं कि जहाँ हम देखते हैं तो खबर वहीं से आ रहा है कि वहाँ पे यानी कहीं ना कहीं जो है कहीं ब्लास्ट, कहीं कुछ, तो कहीं यही खबरें आ रही हैं हमारे पास। तो लगातार ऐसे खबरें आना, तो क्योंकि हम हमेशा कहते हैं कि जंग जो है वो तबाही मचाता है, जंग से कोई मसला हल नहीं होता है। लगातार हम यही कहेंगे। तो और आपसे भी मेरी गुजारिश है कि हम सब लोग को जो है इन हत्या की गुजारिश करनी है हमें दोनों ममालिक से कि ये जंग जो है बंद होना चाहे। लगातार हम देख रहे हैं कि जिस तरह से कल हमने उड़ी में देखा है, जैसे हमने पूंछ रजौरी में देखा है, उसके साथ कुपवारा में देखा, कुपवारा में भी, और इन इलाकों के अंदर भी जो है कल पाकिस्तान की जानिब से जो है वहाँ पे जो शेलिंग की गई है। तो उसके बाद ही हमने देखा कि कई लोग जो है ज़ख्मी भी हुआ था, कि कहीं जो यानी आबादी वाला इलाका जो है, अतः कि आज आला सुबह आपको आपकी बसार से ज़रूर खबर गुजर चुकी कि जम्मू के अंदर भी जो है एक यानी एक रिहायशी इलाके, एक रिहायशी मकान वो भी एक जद में आया। उसके बाद ही अब बाज़ाब्ता तौर पर जो कहा जा रहा है कि जो यानी इंडियन आर्मी की जानिब से जो कहा गया कि कहीं ऐसे दर्जनों ऐसे ड्रोन्स जो पाकिस्तान के वो देखे गए, ताकि ये भी बताया गया कि कई ड्रोनों को जो है उनको गिराया गया है। लेकिन लगातार हम ये कहेंगे कि जिस तरह से हम कहते आए हैं कि जहाँ हालात ख़राब होते हैं, हमने देखा कि जंग जिस तरह से हमने देखा है कि यानी ईरान का देखा, इराक का देखा हमने, या लीबिया का देखा, बाकी अफ़गानिस्तान का देखा। उसके साथ साथ इस वक्त जो सिचुएशन बनी है, जो गाज़ा के अंदर सिचुएशन बनी है, और वहाँ पे भी हमने देखा कि हर तरफ जो है खून खराबा है। शाम में देखा, तो जंग कोई ऑप्शन नहीं है। बस यही दरख्वास्त मेरी तमाम लोगों से है कि हमें दुआ करने की ज़रूरत है, अल्लाह खैर करे। क्योंकि जहाँ इस वक्त हम खड़े हैं, जिस जो सिचुएशन इस वक्त बनी है, तो कहीं ना कहीं हर तरफ जो है इसी सोच विचार में। अब क्या पता है कल क्या होगा, अभी कुछ मिनट के बाद क्या होगा, क्या कल कैसी सिचुएशन यहाँ पे रहेगी। तो लगातार हम इन चीज़ों को देखते हैं कि हर कोई जो मुझे लग रहा है कि जो सोच रखने वाला इंसान है, तो ज़रूर जो है वो परेशान है, बच्चे परेशान है, हर तरफ जो है परेशानी तो होती है। क्योंकि जब जंग होता है, जब गोला गिरता है, ये न ये ज़ात देखता है, न पात देखता है, न रंग देखता है, न नस्ल देखता है, न कौम देखता है, ये कुछ नहीं देखता, बल्कि जहाँ पे लगे वहाँ तबाही मचाता है। तो कुल मिलाकर कहेंगे कि ये जो इस वक्त जो सिचुएशन बनी है दोनों मुल्कों के दरमियान, सीमाओं के ऊपर बिलखुसूस वहाँ हालात ज़्यादा ख़राब है। अब उसके साथ साथ अब जो रिहायशी इलाकों की बात हुई है, तो रिहायशी इलाकों में भी जो है अब लोग जो देख रहे हैं कि परेशान हो रहे हैं। कि जहाँ हमने देखा है कि अब इन्फॉर्मेशन जिस तरह से आ रहा है फ़लानी इलाके में, फ़लानी इलाके में, तो कुल मिलाकर कहेंगे कि लोग ज़्यादा दिन ब दिन परेशान होते जा रहे हैं। लेकिन ये कहेंगे कि जंग कोई ऑप्शन नहीं है, जंग से तबाही होती है, जंग तबाही के बगैर यहाँ कुछ हासिल नहीं होगा। क्योंकि हमेशा हमने देखा है जहाँ पर भी जंग हुए वहाँ लाखों लोग, करोड़ों लोग जो है वो अपने जो ज़िंदगी जो है वहाँ ज़िंदगी का यानी जानों का जो ज़िया हुआ। तो उसके साथ हम कहेंगे कि वहाँ पे सदियाँ लगते हैं, सालों साल लगते हैं फिर उसको आबाद करने में। हर तरफ हम देखते हैं जब जंग होते हैं ये खंडरात बनाता है, ये तबाही मचाता है, जंग से कुछ हासिल नहीं होता। आज जब उमर अब्दुल्ला की जानिब से ये ट्वीट आया था, कि सुबह मैंने जब उसका ट्वीट देखा, ट्वीट उसका पढ़ा है, तो उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा जो है गम यानी ये जो काफ़ी ज़्यादा कहा कि मुझे काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ पहुँचे जब ADDC जो है कल जो हमारे डिप्टी चीफ मिनिस्टर के साथ थे, तो आज ADDC जो है वो एक पाकिस्तानी शेलिंग में जो है उसके मकान पर जो है शल गिरने की वजह से जो है वो भी इस दुनिया से चल बसा। यानी कुल मिलाकर कहेंगे कि अब हर तरफ जहाँ पे भी खबर आते हैं वहाँ यही सोच हमारे पास खबरें आते हैं कि लगातार हम देखते हैं कि वहाँ यानी यही परेशान कुन खबरें आते हैं कि फ़लानी जगह। तो यही हम कहेंगे कि जिस तरह से अभी कुछ पहले जो है बताया जा रहा है कि जो यानी फ़ौज की जानिब से कहा गया कि यानी पाकिस्तानी ड्रोन जो है वो गिराया गया है लसजन श्रीनगर के अंदर। तो इसी तरह से बहुत से जो बताया गया है कि बहुत सी जगहों पे जो है पाकिस्तानी ड्रोन्स को जो इस तरह से बताया जा रहा है कि उनको गिराया जा रहा था। कि ये आपको बताने की कोशिश करेंगे, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ मेरी ये गुजारिश है कि बिलखुसूस जो लोग जो है अफवाहों पर यानी अफवाहों पर भरोसा ना करें। हमें कल भी मैंने बताया, हमें तमाम चीज़ें जो है इन चीज़ों को देखना है। हमें जो सरकार की तरफ से एडवाइजरी जो मिलेगी उसी एडवाइजरी पे हमें बिल्कुल क्योंकि भरोसा करना है, उसी एडवाइजरी पे हमें काम करना, अमल पैरा होना है। क्योंकि जो भी होता है, क्योंकि जब जंग होती है कि सरकार जो हमेशा चाहते हैं कि जो आवाम है उसको नुकसान ना पहुँचे, हमेशा इंतज़ामिया जिस तरह से हम देखते हैं कि हमने कल भी देखा है, लगातार इन दिनों देखा है, जितनी इंतज़ामिया है, जो भी जम्मू कश्मीर की सरकार जो है, चाहे वो LG एडमिनिस्ट्रेशन
اپوزیشن ہے, چاہے وہ ادھر جو موجودہ عوامی سرکار جو ہے, ہم نے دیکھا ہر طرف جو ہے وہ اپنے طریقے سے جو ہے کام کرے جگہ جگہ. یا افسران جو ہے جو بھی افسر ہے وہ اپنی طریقے سے بیچارے وہ بالکل یعنی انٹوز ہے, وہ کام کرتے, وہ گراؤنڈ پر ہے, لگاتار دیکھتے ہیں کہاں پہ کیا ہوتا ہے. لیکن اب یہ ہے کہ جنگی حالات میں کیا کچھ ہوتا ہے, کیا حقیقت ہے, تو ان چیزوں کو جو ہمیں باضابطہ طور پر جو سرکار کی طرف سے ایڈوائزری ملی اسی ایڈوائزری پہ ہمیں بھروسہ کرنا ہے. کیونکہ جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر وہ کسی نے کنٹینٹ پرانا والا کنٹینٹ جو ہے اپنے اس پہ موبائل پہ اپلوڈ کیا, اس کے بعد یہ تمام لوگ اس کو شیئر کرتے ہیں, تو وہ بھی ایک جو ہے پینک, کیونکہ ہمارے گھروں کے اندر ایسے بچے ہیں, ایسے بزرگ, ایسے خواتین ہوتے ہیں جو ہارٹ پیشنٹ ہوتے ہیں, جن کو جب وہ خبر سنتے ہیں تو کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ہمارے لیے پھر پریشان کن یعنی ثابت ہوتا ہے. کیونکہ لگاتار ہم دیکھتے ہیں کہ اب کئی سالوں سے جس طرح سے ہم نے دیکھا ہے کہ 30-35 سالوں سے کشمیر میں جو نامساعد حالات رہے, تو یہاں پہلے سے ہی لوگ جو ہے وہ مختلف امراض میں مبتلا, بالخصوص جو ہم نے دیکھا ہے کہ اب پایا جا رہا ہے یہاں پہ دل کے مریض سب سے زیادہ یہاں پہ پائے جاتے ہیں. کیونکہ یہاں پہ اکثر بیشتر لوگ کسی کو بھی بولیں گے وہ کہتے ہیں کہ جناب ہارٹ چھ کمزور, تو یہ ہارٹ کمزور آسن چھ یہ کت کہ اس بڑا حکمت عملی سان بڑا بہترین طریقس مز کیا وچن یہ سچویشن واریاہ ونکن جنگی حالات یا جنگی حالات مجھ سارنی بڑا دماغی سان کم کریں کہ اس یہ کرن یہ دعا خدایس کن خدائی گژھِ رحم کرن کیازِ تُہۍ وٕچھان کہ ییٚتٮ۪س اکھ بم چھُ گران تتٮ۪س چھُنہٕ پتہٕ سُہ رنگ نسل ذات پات تہٕ بوٚڑ تہٕ لۄکُٹ وٕچھان کینٛہہ, تتٮ۪س چھِ تباہی سُہ مچاوان. تو یِتھے کٔنۍ ونو أسۍ کہ یِتھ کٔنۍ جس طرح سے مختلف جو ممالک ہیں انہوں نے ہند پاک کے پر جو دونوں ملکوں سے گزارش کی, مطالبہ ان سے اپیل کیے کہ آپ لوگ جو ہے صبر تحمل سے کام لیں. یہ جو جنگ جو ہے یہ کیونکہ ساؤتھ ایشیا جس میں ہندوستان ایک بڑی اکنامی ہے, اب اگر دیکھا جائے دنیا کی اس وقت چوتھی نربے ان کی اکنامی ہے, تو کہیں نہ کہیں جو ہے اس سے مزید جو ہے اگر اسی طرح سے جنگ کئی دنوں تک رہا تو تباہی مچے گی. کیونکہ یہاں پہ ایک طرف سے جو ہے یہ جو انفراسٹرکچر بنا اس کے ساتھ ساتھ جانے جو ہے ہم تباہ یعنی اس کا ضیاع ہونا یا اس کے جو ہے یہاں پہ لوگ جو ہے مختلف چیزوں میں جو ہے بڑھ جانا, تو یہ کہیں نہ کہیں پریشان کن جو ہے ثابت ہو سکتی ہے. تو لیکن میری یہی گزارش ہے, یہی میں تمام لوگ سے گزارش کروں گا کہ ہمیں جو سرکار کی طرف سے بالخصوص جو انتظامیہ کی طرف سے جو بھی ہمیں پریکاشنز کی بتائے جائیں گے کہ ان چیزوں کا احتیاط کرنا ہے, ان چیزوں کو جو ہے عمل پیرا ہونا ہے, تو ہمیں ان چیزوں پہ ضرور جو ہے انتظامیہ کے ساتھ ہمیں رہنا ہے. کیونکہ لگاتار ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسا کہ کل جو ہم نے دیکھا کپوارہ کا ایریا ہو یا پونچھ کا ایریا ہو, رجوری ہو, یا اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا اوڑی جیسے لگاتار جو یہ بارڈر ایریاز ہے جہاں پہ شیلنگ لگاتار ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کل شام سے جب جیسے کہ جموں کے علاقے میں یا کشمیر کے کئی علاقے میں جہاں بتایا گیا کہ جو ہے ڈرون جو ہے دیکھے گئے, اس کے بعد اگرچہ یہاں پہ ڈیفینس سسٹم نے ان کو جو ہے جو یہاں پہ ان کو جو ہے وہ ایکٹیویٹ پہلے ہی تھا, کیونکہ اس کے ساتھ ہی ان کو جو ہے کئی جس طرح بتایا گیا کہ کئی ڈرونس کو گرایا بھی گیا ہے. لیکن یہ لگاتار جس طرح سے یہ کئی بار افواہ بھی کوئی پرانا ویڈیو جو اپلوڈ کرتا, تو میری آپ لوگ سے گزارش ہے, درخواست ہے, ہمیں بس اسی چیز پہ جو ہے ہمیں اس چیز کا سپورٹ کرنا کہ جنگ نہیں چاہیے ہمیں. جنگ سے تباہی مچتی ہے, جنگ سے تباہی کے بغیر, کیونکہ جنگ ہم نے چاہے کوئی فوجی مرے, چاہے کوئی پولیس والا مرے, چاہے کوئی عام انسان مرے, بچہ مرے, چاہے مسلمان مرے, ہندو مرے, سکھ مرے, عیسائی مرے, جو بھی مرے انسان ہی ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کو انسان بنانے میں کافی زیادہ محنت لگی ہے, تو انسان جو ہے یہ قیمتی ہے. تو ان چیزوں کو جو ہے ہمیں سپورٹ نہیں کر, جنگ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ جنگ تباہی کے بغیر کچھ نہیں حاصل ہوگا. جس طرح سے تمام اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی ممالک جو ہے اس وقت ثالثی کے لیے تیار ہے, لیکن ابھی اگرچہ یعنی دونوں ملک کے درمیان جو جس طرح سے لگ رہا ہے کہ بات چیت نہیں ہو پائی ہے, لیکن ہم دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کو جو ہے صبر دے, تحمل دے, تاکہ بات ہو. کیونکہ یہ جنگ جو ہے جنگ تباہی کے بغیر کچھ یہاں پہ حاصل نہیں ہوگا. کیونکہ اس میں تمام جس طرح سے ہم حالات دیکھ رہے ہیں, جس میں سچویشن جو دیکھ رہے ہیں, تو کہیں نہ کہیں یہ کہیں گے کہ ہر کوئی انسان جو پریشان, کیونکہ خدا خیر کرے ہم ابھی اگر جو ان علاقوں کے لوگوں سے پوچھے جہاں کے لوگ اس وقت اپنے گھروں کو یعنی نقل مکانی کر کے چلے گئے, تو ان کو بتایا جو انہوں نے اپنے آشیانے بنائے تھے, اپنے آشیانوں میں رہ رہے تھے, اب وہ وہاں سے بھاگے, کسی کا بچہ مرا, کسی کی ماں مری, یا کسی کا بیٹا زخمی ہوا, تو وہی جانتے ہیں کہ جب اپنا آشیانہ اپنا گھر چھوڑ کر کے پتہ نہیں ہوتا کہ کہاں چلے جائیں, کیا پتہ ہے کہ جہاں پہ ہم رکے ہیں یہاں پہ بھی کچھ ہو جائے. تو یہی دعا میں میری آپ لوگ سے گزارش کہ آپ کی دعا کیجیے, اللہ خیر کرے. یہ جو جنگ کی سچویشن اس وقت جو یعنی جو پریشان کن حالات جو اس وقت ہند پاک کے درمیان ہیں, ہم تمام لوگ کی ذمہ داری ہے بس یہی کہ ہمیں دعا بھی کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرنا ہے کہ اللہ خیر کرے, یا ایک بار پھر امن آئے. کہ جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو جنگ جب شروع ہوتی ہے نا, یہ آسان ہوتا ہے شروع کرنا, لیکن ختم کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. یہی کہ دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ دونوں ملکوں کے جو لیڈران ہیں, جو عہدیداران ہیں, ان کو جو ہے صبر تحمل دیتا کہ اللہ خیر کرے. یہ جو جنگ ہے اس تباہی کے بغیر, تباہی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا. جہاں اگر اس میں مزید جو ہے پھیلاؤ ہوگا تو پھر اس کے بعد
جتنے بھی رہائشی علاقے تو تمام کے تمام علاقے جو ہے وہ متاثر ہوں گے. وہاں کوئی ذات پات رنگ و نسل نہیں دیکھے گا. وہاں جب بم گرتا ہے تو وہ ضرور انسان کا ہی جان یا یہ پورا سسٹم جو ہے ختم کرتا ہے. لیکن یہی میری گزارش آپ لوگ سے دعا کرنے کی ضرورت ہے. اللہ خیر کرے کہ یہاں پہ امن ہو جائے اسی طرح جس طرح سے ہم اپنی امن اور شانتی کے ساتھ زندگی گزارتے تھے. لیکن لگاتار ہم جس طرح سے اپڈیٹ دیکھتے ہیں کہ کافی زیادہ جو ہے پرتناؤ حالات اس وقت ہند پاک کے درمیان ہے. بالخصوص جو بارڈرز ہے وہاں پہ کافی زیادہ ٹینشن ہے. لگاتار جو وہاں پہ شیلنگ شروع ہوئی ایک بار پھر آج صبح ایک بار پھر جو ہے شیلنگس ہوئی ہے. تو یہ کہیں نہ کہیں جو ہے ایک بار پھر جو ماحول یعنی پرتناؤ ہے. بس دعا یہی کہ اللہ خیر کرے یہ پرتناؤ ماحول جو ہے یہ امن میں بدل جائے.